बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का उनकी कौम पे अल्लाह का अजाब किस तरह आया और क्यों आया, उन्होंने कौन सी नाफरमानी की थी। और मेरे प्यारे हजरात, उनको जो अल्लाह ताला ने रिवायत में आता है बंदर बना डाला और बंदर से और आधे को खंजीर बना डाला, ये अल्लाह ही बेहतर जानता। लेकिन बंदर का पूरा पक्का मैं आपको बयान बताऊंगा कि क्या माजरा था और क्यों अल्लाह ताला ने इन्होंने को ऐसे हालात बना दिए और इन पे अजाब इतना आया और फिर वो मर गए। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहना पड़ेगा आपको आखिरी तक। तो चलते हैं वाक़े की तरफ। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम बंदर क्यों बनी? इंसानों के बंदर बनने की इब्तिदा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौरान से हुई। इस वाक़े का पसे मंजर कुछ यूं है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम समुंदर के किनारे इला नामी एक बस्ती में रहते थे और उनकी तादाद तकरीबन 70,000 के करीब थी। ये कौम बड़ी खुशहाल थी और अल्लाह पाक की बहुत ज़्यादा फरमा बरदार कौम थी। इस कौम को अल्लाह पाक ने बेशुमार नेमतों से नवाजा था और हर तरफ हरे भरे बाग थे और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी और अल्लाह तबारक व तआला की बेपनाह कर्म नवाजी थी और ये लोग अपनी इस जिंदगी में बहुत ज़्यादा खुश थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम चूंकि समुंदर के किनारे रहती थी और अल्लाह तबारक व तआला का इन पर इस कदर करम था कि समुंदर में के उस किनारे पर बेशुमार मछलियाँ आती थी जिनका ये लोग कारोबार करते थे और बहुत ही खुशहाली वाली जिंदगी गुजारते थे। कौम दाऊद से अल्लाह ताला का इम्तिहान, जब ये कौम अल्लाह पाक की मेहरबानियों की वजह से खुशहाल हो गई तो फिर ये कौम अल्लाह पाक की नाफरमानियों की तरफ उतर गई और तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला हो गई। और फिर अल्लाह पाक ने एक दिन इस कौम का इम्तिहान लेने का इरादा फरमाया और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी कि अपनी कौम से कह दें कि हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार करना बंद करें, यानी कि हफ्ते के दिन जो कोई भी उनका इबादत का हफ्ता था, दिन था, उस वक्त तुम शिकार ना करें। और इस तरह अल्लाह पाक ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को कौम पर हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार हराम कर दिया और फिर यहाँ से इस कौम की बर्बादी शुरू हो गई। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह पाक ने हफ्ते वाले दिन मछलियों के शिकार को हराम करार दे दिया है। तो वो लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए और सारी कौम सर जोड़ कर बैठ गई, क्योंकि हफ्ते का दिन ही वो दिन था जिसमें मछलियां बहुत ही ज़्यादा और बाकी दिनों में बहुत ही कम, यानी कि ना होने के बराबर ही मछलियां पकड़ी जाती थी। इस कौम का गुजर बसर चूंकि मछलियों के शिकार पर था और मछलियों से ही वे पैसे कमाते थे, इस वजह से अल्लाह ताला का ये हुक्म सुनकर ये कौम परेशान हो गई, क्योंकि अल्लाह ताला को इम्तिहान लेना था। ये लोग इस बात से बेखबर थे कि ये सिर्फ अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान और इनकी आजमाइश है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, शैतान का वसवसा, फिर शैतान ने एक दिन इनके दिलों में वसवसा डाला, यानी कि कहा समंदर से नालियां निकाल कर खुशकी में बड़े बड़े हौज बना लिए जाएं, यानी कि समुद्र की वहाँ पे कुछ छोटी छोटी नाली करके वो हौज बना ली जाए। ये शैतान इनको भड़का रहा है। जब हफ्ते वाले दिन मछलियाँ आएंगी तो वो उन नालियों में से होते हुए बड़े बड़े हौजों में आ जाएगी और इस तरह फिर उन नालियों का मुंह बंद कर दिया जाए और फिर अगले दिन यानी इतवार वाले दिन उनके
ان کو پکڑ لیا جائے۔ شیطان نے اس قوم کے لوگوں کو برگلا کے اس طرح ہم ہفتے والے دن شکار سے بھی بچ جائیں گے، یعنی کہ اس ہفتے کے وہ پکڑ لیں گے اور پھر اگلے دن پکڑ لیں گے ہم مچھلی کو، اور اس سے ہم اللہ کے نافرمانی سے بھی بچ جائیں گے اور مچھلیاں بھی ہمارے ہاتھ لگ جائیں گی۔ بہت سے لوگوں کو یہ وسوسہ اچھا لگا اور انہوں نے ایسا ہی کرنا شروع کر دیا، اور انہوں نے سمندر سے چھوٹی چھوٹی نالیاں نکالنا شروع کر دی، جس کے ذریعے زیادہ مقدار میں مچھلیاں ان حوضوں میں آنا شروع ہو گئی۔ میرے پیارے دوستو، اس قوم کے بدبخت لوگوں کو شیطان کا یہ ہیلا بہت پسند آیا، لیکن اس قوم کے لوگوں نے یہ نہ سوچا کہ جب مچھلیاں سمندر سے آ کے ان حوضوں میں قید ہو گئی تو وہ مچھلیاں کا شکار ہی ہو گیا۔ اس لیے یہ شکار بھی ہفتے والے دن ہی قرار پایا جو کہ اللہ پاک نے حرام قرار دیا تھا۔ تو میرے پیارے دوستو، اس موقع پر یہودیوں کے 3 گروہ ہو گئے۔ کچھ لوگ ایسے تھے جو شکار کے اس ہیلے سے منع کرتے تھے اور ناراض ہو کر شکار سے باز رہے، اور کچھ لوگ اس کام کو دل سے برا جان کر خاموش رہے، یعنی کہ 3 گروہ بن گئے اس قوم کے، اور انہوں نے شکار نہیں کیا لیکن دوسروں کو منع بھی نہیں کرتے تھے، اور نصیحت کرنے والوں سے یہ کہتے تھے کہ تم لوگ ایسی قوم کو نصیحت کر رہے ہو جنہیں اللہ تبارک و تعالی ان قریب ہلاک کرنے والا ہے، اور ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمانے والا ہے۔ اور اس قوم کے کچھ لوگ ایسے تھے جو سرکش اور نافرمان لوگ تھے، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی اعلانیہ مخالفت کی، یعنی کہ نافرمانی کی اور شیطان کی ہیلے بازی کو مان کر ہفتے والے دن بھی شکار کرنے لگے۔ یہ لوگ اللہ پاک کے حکم کی کھلم کھلا مخالفت کرتے اور ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار کر کے ان کو کھایا کرتے اور ان کو بیچا کرتے۔ تو میرے پیارے دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام کا قوم کو نصیحت۔ دوستوں، حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 1200 ایسے نافرمان لوگ تھے جو منع کرنے کے باوجود بھی ہفتے کو ان نالیوں کے ذریعے شکار کرتے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان 1200 لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب سے ڈرایا۔ آپ نے ان سے کہا کہ وہ اللہ پاک کی اس نافرمانی سے باز آ جائیں، لیکن وہ باز نہ آئے اور کھلے عام شکار کرنے لگے۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام قوم پر عذاب، یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی حضرت داؤد علیہ السلام نے۔ تو میرے پیارے دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم پر عذاب، اور پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے غصے میں آ کر شکار کرنے والوں پر لعنت فرما دی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن خطا کاروں میں سے کوئی بھی اپنے گھر سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ ان کی دیواریں پر چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ وہ لوگ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے ان نافرمانوں کو دیکھا تو وہ سب کے سب بندروں کی شکل میں بدل چکے تھے۔ اللہ پاک نے ان لوگوں کو ان کی نافرمانی کی وجہ سے ان پر دردناک عذاب نازل فرمایا، پھر ان لوگوں کو بندر کی شکل میں بدل دیا۔ جب لوگ ان مجرموں کے گھر کے دروازے کھول کر اندر داخل ہوئے تو وہ لوگ اپنے رشتہ داروں کو پہچانتے تھے اور ان کے پاس جا کے بولتے تھے کہ ہم وہ ہوں، تو لیکن وہ کچھ بول نہیں سکتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان نافرمانوں بندر بن جانے والے لوگوں کی تعداد 12,000 تھی۔ ان 12,000 لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ نافرمانی کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے بندر بنا دیا اور ان پہ لعنت اور ان پہ اللہ کا عذاب بہت برا ہوا میرے دوستو۔ تو اللہ تعالیٰ تبارک تعالیٰ سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتے ہیں، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے تم میں سے وہ جنہوں نے ہفتے میں شرکشی یعنی کہ شکار کرنے سے منع کیا تھا، تو ان کو کیا عذاب آیا تھا۔
تو اس طرح دوستو حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم بندر میں اللہ تعالیٰ نے 12,000 لوگوں کو بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پہ رحم فرمایا، آمین ثم آمین۔